بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه وآل بيته وأزواجه ذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته everybody. آج شب ہے, بڑی رات ہے. ہر سال لاکھوں میں لوگ رات کو مسجدوں میں جاتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, قبرستان میں جاتے ہیں, دعا مانگتے ہیں. اس سال obviously وہ possible نہیں ہوگا کرونا وائرس کی وجہ سے. تو obviously یہ ہمارے مذہب میں لکھا ہے کہ جس ملک میں آپ رہتے ہیں اسے پیار کرنا بہت ضروری ہے, اور جب آپ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں تو لوگوں سے محبت کرنی چاہیے. اور obviously ایک ظاہر سی بات ہے کہ ہم کو اس وقت کرونا وائرس کو روکنے کے لیے گھروں میں رہنا ہے. اور اگر آپ اس کو یہ تو ہیومن چیز ہے, دیکھنے کی تو بہت ضروری ہے. اور اگر آپ اس کو ریلیجس میں بھی دیکھا جائے تو ہمارے جو پروفیٹ ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے کہا ہے کہ جب ایسی کبھی کوئی بات ہوتی ہے تو آپ کو گھر سے باہر نہیں نکلنا. بہت زیادہ بارش ہوتی تھی ان دنوں, اس ٹائم بھی الاؤڈ نہیں ہوتا تھا, تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. تو کوئی بھی اگر آپ کو بولے کہ نہیں جانا ہی ہے جانا ہے, وہ غلط ہے, بہت غلط ہے. گھر میں بیٹھ کے عبادت کیجیے, اور گھر میں بات کر بالکل گھر میں بیٹھ کے بات کیجیے, بہت ضروری ہے. اور کسی کے کہنے پر مت آئیے پلیز. یہی اسلامک وے آف لوکنگ ایٹ ہے, ویری امپورٹنٹ. سو یا دیٹس اٹ. بہت بہت مبارک آپ کو, اور دعا مانگیے, مقدس رات ہے, دعا مانگیے کہ ہم اس جو بہت ہی خطرناک سچویشن سے ابھی ہم گزر رہے ہیں, دعا مانگیں کہ سب ٹھیک ہو جائے اور ہماری دنیا واپس نارمل ہو جائے ان شاء اللہ.